سچ کہتا ہوں قسم خدا کی، سچ کہتا ہوں قسم خدا کی، دیوتا ہے انسان نہیں ہے۔ قسم خدا کی سچ کہتا ہوں، دیوتا ہے انسان نہیں ہے۔ سکھوں جیسی اس دنیا میں اور کسی کی شان نہیں ہے۔ قسم خدا کی، قسم خدا کی سچ کہتا ہوں، دیوتا ہے انسان نہیں ہے۔ سکھوں جیسی اس دنیا میں اور کسی کی شان نہیں ہے۔ سکھوں جیسا ظرف نہیں ہے، سکھوں جیسا ظرف نہیں ہے، اور سکھوں جیسا پیار نہیں ہے۔ ہر مندر جیسا دنیا میں سانجھا کوئی دربار نہیں ہے۔ دنیا میں ہر مندر جیسا دنیا میں سانجھا کوئی دربار نہیں ہے۔ تو سکھوں جیسی تڑپ نہیں ہے، سکھوں جیسی تڑپ نہیں ہے، عشق نہیں ولیدان نہیں ہے۔ سکھوں جیسی تڑپ نہیں ہے اور عشق نہیں ولیدان نہیں ہے۔ سکھوں جیسا دھرم پہ کوئی ہو سکتا قربان نہیں ہے۔ یہی ویر ہے آج بھی جس کا، سنیے، یہی ویر ہے آج بھی جس کا جگ میں کوئی جواب نہیں ہے۔ یہی ویر ہے آج بھی جس کا جگ میں کوئی جواب نہیں ہے۔ اور کیسے ان سے نظر ملاؤں، مجھ میں تو یہ تاب نہیں ہے، مجھ میں تو یہ تاب نہیں ہے۔ ان ویروں نے بھر ڈالی ہے، ان ویروں نے بھر ڈالی ہے رنگ حقیقت افسانوں میں۔ سکھوں ہی سے سیکھ لیا ہے شمع پہ جلنا پروانوں، سکھوں ہی سے سیکھ لیا ہے شمع پہ جلنا پروانوں نے۔ اور سکھوں ہی نے کمزوروں کو عزت سے جینا سکھلایا، سکھوں ہی نے بزدل کو ہے اب غیرت کا سبق پڑھایا۔ سکھوں ہی سے مظلوموں نے، سکھوں ہی سے مظلوموں نے سیکھا ظالم سے ٹکرانا۔ اور سکھوں ہی کا نعرہ ہے کہ نہ بھے دینا نہ بھے کھانا، سکھوں ہی کا نعرہ ہے کہ نہ بھے دینا نہ بھے کھانا۔ اور سکھ جیسا زندہ دل کوئی دنیا میں انسان نہیں ہے۔ سکھ جیسا اخلاق نہیں ہے، سکھ جیسا ایمان نہیں ہے۔ دولت عزت شہرت پا کر، شعر سنیے، دولت عزت شہرت پا کر سکھ نہیں ہوتا ابھیمانی۔ دولت عزت شہرت پا کر سکھ نہیں ہوتا ابھیمانی۔ قدم قدم پر دیش کے خاطر سکھوں نے دی ہے قربانی، سکھوں نے دی ہے قربانی۔ سکھوں کو دشمیش پتا نے ایسا امرت پان کرایا، ایک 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 سکھ 1.25 لاکھ سے رن بھومی میں جا ٹکرایا۔ سکھوں سے ڈرتی ہے ہانی، سکھوں سے ڈرتی ہے ہانی، جھک جھک کر سجدہ کرتی ہے۔ اور سکھوں ہی کے گھر پر آ کر موت بھیک مانگا کرتی ہے، موت بھیک مانگا کرتی ہے۔ تو سکھوں ہی نے سلطانوں کو
सिखों ही ने सुल्तानों को कदम कदम पर नाच नचाए, सिखों ही ने हर जाबिर को नाकों से हैं चने चबाए। कहते हैं, अरे कहते हैं यूं कहने वाले, क्या कहते हैं? कहते हैं यूं कहने वाले, आग फूस का मेल नहीं है और सिखों से तो टक्कर लेना प्यारे भाई खेल नहीं है, प्यारे भाई खेल नहीं है। और शायर नहीं बयां कर सकता सिख कौम की अमर कहानी, कोई सीखे सिख कौम से किसको कहते हैं कुर्बानी। हर जालिम से लोहा लेना सिखों ही के हिस्से आया, सच पूछो तो सिखों का है सिर्फ शहादत ये सरमाया। और चढ़दी कला रवायत इसकी सारी दुनिया ने पहचाना, और फांसी के तख्तों पर चढ़कर सिख जानते हैं मुस्काना। फांसी के तख्तों पर चढ़कर तपती लोह पर जब बैठे थे सतगुरु अर्जन देव प्यारे, तेरा भाना मीठा लागे उसने तब ये शब्द उचारे, उसने तब ये शब्द उचारे। भाई दयाला देग में बैठा पर माथे पर बल ना आया, ऐ जला दो आग जला दो मरते दम तक ये फरमाया। लकड़ी के मानिंद चला था मसी दास के सर परवारा, जिस्म भले दो फाड़ हो गया पर वो आशिक सिद्क नहारा। और चांदनी चौक में सती दास को जब मुगलों ने आग लगाई, मरते दम उस आशिक के इन लब पर ये फरियाद न आई। तेग बहादुर ने खुद चलकर मौत का दरवाजा खड़काया, बेशक आप शहीद हो गए लेकिन उजड़ा देश बचाया। बलिदानी दशमेश पिता की गाथा दुनिया से है न्यारी, और गाथा दुनिया से है न्यारी, दुनिया भर की कुर्बानी से इनकी कुर्बानी है भारी। और चारों ही बेटों को जिसने हंसकर धर्म की भेंट चढ़ाया, तन मन धन कुर्बान कर दिया पर माथे पर बल ना आया। अजीत और जूझार सिंह की मौत से खुद शादी करवाई, आज तलक चमकौर बड़ी में जिसकी बजती है शहनाई। और चुने गए दीवार में बच्चे नन्हे नन्हे प्यारे प्यारे, मेरे सतगुरु बाजा वाले फिर भी नहीं हौसला हारे। और माछीवाड़े की धरती पर वो कांटों की सेज पे सोए, देख के सतगुरु की हालत को पंछी भी जंगल में रोए। ये सिख जुल्म से टक्कर लेकर, ये सिख जुल्म से टक्कर लेकर अरे चरखड़ियों पर चढ़ जाते हैं, और जहान खां की मुगल फौज से बिना शीश के लड़ जाते हैं। से टक्कर लेकर, ये सिख जुल्म से टक्कर लेकर, ये सिख जुल्म से टक्कर लेकर चरखड़ियों पर चढ़ जाते हैं, चरखड़ियों पर चढ़ जाते हैं। जहान खां की मुगल फौज से, जहान खां की मुगल फौज से बिना शीश ये लड़ जाते हैं। चल गए इस पर रेल के पहिए, कांप उठी ये दुनिया सारी, और जिस सिक्खी में ऐसे गुण हैं उस सिक्खी के मैं बलिहारी, उस सिक्खी के मैं। बड़ी लंबी सिक्खी की दास्तान, लेकिन दफा 144 लगाए हुए हैं हमारे मोहतरम सेक्रेटरी साहब, इसलिए मैं जल्दी से जल्दी
بہت سے شعر چھوڑتا جا رہا ہوں، تو میں آخری شعر پڑھ رہا ہوں. اے میرے داتا اس صوفی پر، میں تو 1000 کلومیٹر سے اس لیے چل کر آیا ہوں کہ کم از کم مجھے اب جا کے کچھ محسوس ہوا، کم از کم میرا سمے جو ہے آدھے گھنٹہ رکھے، تب اس کے بعد میں اپنے دل کے حوصلے نکالوں. لیجئے. اے میرے داتا اس صوفی پر فقط ایک یہ کرم کمانا، فقط ایک یہ کرم کمانا، گر یہ جنم دیا مسلم کا اگلے جنم میں سکھ بنانا، گر یہ جنم دیا